محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك في عدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى كل نبي وملك وولي عدد الشفع والوطر عدد كلمات ربنا التامات المباركات. عزیزان محترم، ایک حدیث آپ کو سنا کر اس کے بعد آج آپ کو سبق دینا ہے نیا. اللہ رب العزت آپ کو اور مجھے معرفت حق عطا فرمائے، کیونکہ معرفت والے لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. وہ حدیث بھی میں سناتا ہوں، بدور شافرہ بھی لیتے ہیں. لیکن یاد رکھنا، سب سے زیادہ پابندی ہمارے اکابر ذاکرین پر، متصوفین پر یہ لگاتے ہیں کہ زبان سے کوئی لفظ غلط نہ نکلے. اس وقت میں شعر بھی سنا دوں کہ کم گفتنے کم خودنے خوابش حرام. آپ سنتے نہیں ہیں روز، جیسے پر مولانا روم وغیرہ لکھتے ہیں. ایک دوسری بات یہ کہ جس چیز کی ہمیں ضرورت نہیں اس کے علم کی ضرورت نہیں. اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع. اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو مجھے نفع نہ دے. اب میں جو کہوں، آج اس نے کیا کام کیا، آج یہ کیا کرتے رہے، کتنے سکوٹر انہوں نے دوست کیے، کس نے پیسے دیے، کتنے کچھ آیا، مجھے اس علم سے مجھے نفع کیا ہے؟ یہ ہے علم لا ينفع. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے علم سے بچائے. یہ بات یاد رکھیں، جب تک کہ اکابرین کے طریقے پر ہم اپنے نفسوں پر پابندی نہیں نہ لگائیں گے، اتنے تک کھلیں گے نہیں. کھلنا جب بھی ہے، جب پوری پابندی ہم ان کی اتباع کی کریں گے، پھر بات ہوگی. تو فلہذا اب میں آپ کو یاد کرنا چاہتا ہوں کہ عمر ہماری بڑی کم ہے، بہت کم عمر لے کر آئے ہیں. اب آپ اپنی اب عمر دیکھیں، پچھلی آپ کو ایک دن نظر آ گئی، پتہ ہی نہیں کتنا. قیامت کے دن پوچھیں گے کم لبستم فی الارض عدد سنین، زمین پر کتنی مدت رہے؟ کہیں گے 100 سال، 1000 سال. والا کہے گا لبسنا یومن او بعد یومن فاسأل العابدین. وہ کہیں گے بس ایک دن یا کچھ حصہ دن کر رہے ہیں، زیادہ ہم نہیں رہے. جب گننے والوں سے پوچھو ہم تو اتنا ہی رہیں. ساری زندگی آپ کو ایک دن نظر آئے گی. اس پر مولانا فرماتے ہیں کہ عمر دنیا ہر کسیرا روز چند، عمر دنیا ہر کسیرا روز چند، چند شب گری اب کن باقی بخن. فرمایا دنیا کے اندر ہر شخص کی عمر چند دن ہے. اللہ، دنیا کے اندر ہر شخص کی عمر چند دن ہے. فرمایا پھر چند راتیں رو لے، پھر ہمیشہ ہنستا رہ جائے گا. پھر خدا قبر میں بھی ہنسائے گا، حشر میں بھی ہنسائے گا، جنت میں بھی ہنسائے گا کہ چند شب گری یا بکل باقی بخل، چند شب رو لے اللہ کے دربار میں، رو رو کر چند راتیں گزار لے، پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نفع اور ہمیشہ ہنستا رہ جائے گا، کبھی تمہیں پریشانی نہ ہوگی. وہ لوگ بھی گزر گئے جو رات خدا کے ذکر اور فکر میں مراقبے میں گزار دیتے ہیں، ان کی بھی رات گزر جاتی ہے، اور ان کی بھی گزر جاتی ہے جو ساری رات سوتے ہوئے گزار دیتے ہیں. عمر دنیا پیش اکوا ساتھ اشتو
عمر دنیا پیش اقبا سات اشتو سات را لا تباہی راحت اشتو. مولانا مولانا روح فرماتے ہیں ساری دنیا کی عمر جب سے خدا نے بنائی ہے قیامت کے مقابلے میں ایک گھڑی ہے. اللہ اللہ, جب سے اللہ نے دنیا کو پیدا کیا ہے قیامت تک جتنی اس دنیا کی عمر ہے, قیامت کے یعنی قیامت تک, تو قیامت کے مقابلے میں یہ ایک تمہیں ایک ساتھ ہے یعنی ایک گھنٹہ نظر آتی ہے. اللہ چونکہ یہ محدود ہے اور اگلی زندگی محدود نہیں, لا تباہی بے انتہا ہے. اللہ عمر دنیا پیش اخبا سات اشتو سا تیرا لا تماہی راحت اشتو. فرمایا جب دنیا کی عمر ایک گھنٹہ خالی ہے, اب ایک گھنٹے کی راحت کیا چاہتا ہے؟ لا تماہی راحت کو جانے, جو نہ ختم ہونے والی راحت تمہیں مل جائے. اللہ اس واسطے فرمایا زبان بند, آنکھ بند, کان بند. فرمایا یہ بند جب کریں گے تو پھر یہ دل بھی کھل جائے گا. دل کی آنکھ ادھر کی آنکھ بند کریں گے دل کی آنکھ کھلے گی, یہ کان باندھ کے بند کریں گے دل کے کان کھلے گے, خدا کی کلام کو سنیں گے. اور فرمایا اس طریقہ سے زبان کو بند کریں گے پھر دل کی زبان بولنے لگ جائے گی. یہ خدا تعالیٰ نے ایسی فطرت رکھی ہے. فلہذا یہ تو میں نے عرض کر دی نا دنیا کے متعلق. اب آپ یہ حدیث سن لیں, اس کے بعد پھر میں آپ کو سبق دیتا ہوں. فرمایا ورواہ ترمذی, یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے, میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لینظر الی عبدہ یوم القیامہ, اللہ ایک بندے کو قیامت کے دن دیکھے گا اسے, وہو غضبان, اور اللہ اس پر غضبناک ہو جائے گا. یہ بندہ کھڑا ہے خدا غضبناک ہو جائے گا. فرمایا کہ اللہ فیقول خذوہ, اللہ پکڑے اس کو, فیا خذوہ مئات الف ملکن او یزیدون, ہزار فرشتے سے زیادہ آ کر اس کو نوچ لیں گے. خدا کا حکم اور اتنا بڑا خوفناک. فیجمعون بین ناصیتہ وقدمیہ, اس کی پیشانی کو ایسے قبر کو توڑ کر قدموں کے ساتھ باندھیں گے, اس طریقے سے لے جائیں گے. اور اتنے غضبناک, غضبا لغضب اللہ, اللہ کے غضب کے ساتھ ان کا غضب بڑھ جائے گا. پھر کیا, فیشحبونہ علی وجہہ الی النار, منہ کے بل زمین سے کھینچ کر جہنم میں پھینک دیں گے. اور جب جہنم میں جائیں گے فالنار اشد غضبا منہم, تو جہنم کی آگ اس پر اور زیادہ غضبناک ہو رہی ہوگی. سبعین بسبعین زیفر, ستر دفعہ اس سے زیادہ گرم ہو جائے تم کیا کچھ پڑا جائے گی. فیستغیث, وہ کہے گا ہائے پانی میں مر گیا پیاس سے, تو اس کا کیا ہوگا, فیسقی پلایا جائے گا اس کا پانی, پینا کیا پینا ہے, لحمہ و عصمہ و سب چیز اس کی گر کر کے ختم ہو جائے گی, اور پھر بنتی رہے گی عذاب پاتا رہے گا. یہ کیوں ہوگا, ذرا ماسٹر صاحب قریب تشریف لائے نا, آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, آپ کو ذرا پتہ لگ جائے گی کہ کیوں ہوگا, یہ کس واسطے ہوگا. یہ دیکھیے, جیسے مراج ان الرجل لا یتکلم بکلمۃ, ایک شخص نے ایسی کلام کی, من سخط اللہ, اللہ کی غضب کی بات تھی. جی سمجھ رہے ہیں, یہی بات. یہ عذاب کیوں آئے گا, یہ عذاب پیچھے آپ سن رہے کیوں آئے گا, اس کے منہ سے بات ایسی نکلی تھی جس پر خدا کو غضب آ گیا. اور غضب ناک کلام کیا ہوتی ہے, اب آپ سمجھیں. اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے. سب سے غضب ناک کلام ہوتی ہے کسی انسان پر زنا کی توبہ دے دینا, اس سے بڑھ کر غضب ناک کلام کوئی نہیں. کیوں, قرآن فرماتا ہے سمانی نہ جلدا, 80 کوڑے لگاؤ اس کو, یا 4 گواہ لائے یا 80 کوڑے لگاؤ اس کو. قرآن فیصلہ کر رہا ہے, یا 4 گواہ لائے یا 80 کوڑے لگاؤ.
تین ہے تو 80 کوڑے سے سب کو مارو. خدا تعالیٰ فرماتا ہے اربع شعراء فلم یعود بالشعراء فاولئک عند اللہ بالکاذبون. کہتے ہیں یہ جھوٹے ہیں, مارو ان کو. اب آپ غور فرماؤ, ذرا توجہ فرماؤ, ہماری زبانوں سے کیا کچھ نکلتا ہے. گھر بیٹھے بیٹھے کتنا برا سوچتے ہیں. فلاں سنی سنائی, میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے خوفناک بندہ کون ہے اللہ کے نزدیک؟ فرمایا کہ فرمایا وہ شخص ہے کہ جو حد سے بالکل کفامل کفابل مرے کاذباً ان جو حد سے بالکل لباس ہو گیا. جھوٹے ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ سنی سنائی بات کرتے. اللہ بچائے میرے عزیزو, آپ ہیں صوفیاء لوگ, زبان پر پابندی لگانے تو یہ غلط بھی دیکھ لیں خدا کا اور جا کے نتیجہ بھی دیکھ لیں.